الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا وما للظالمين من أنصار إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض you
ربنا إنك من تدخل النار فقد أحصيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم. سیرت قرآن کریم کے بعد جیسا کہ دعوت ناموں کے ذریعے پہلے آپ کو علم ہو چکا ہے کہ اس مجلس کی صدارت شہر کی ایک معزز شخصیت استاد محترم جناب اقبال قریشی صاحب فرمائیں گے. وہ اسٹیج پر حاضر ہیں اور کرسی صدارت پر براجمان ہیں. میں اسے اجازت چاہوں گا قرآن کا آغاز کروں اور ایک بہت مختصر سی رسم ہے گل پیشی کی. میں ایک بار نذیر صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ صدر محترم کی خدمت میں گلدستہ پیش کریں. دوسرا گلدستہ ہمارے مقرر خصوصی حضرت حافظ مولانا جلال الدین قاسمی صاحب کی خدمت میں پیش کیا جائے. اور تیسرا گلدستہ جناب شیخ محمد یوسف صاحب کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. ایک بار نظیر صاحب اور ان کے بعد آپ خلیل صاحب کی خدمت میں بھی گلدستہ پیش کیا جا رہا ہے. حاضرین اس مختصر سے تقریر کے بعد میں اصل موضوع کی طرف آ رہا ہوں. جیسا کہ آپ کو دعوت ناموں کے ذریعے اعلانات کا ذریعہ علم ہو چکا ہے کہ آج کا موضوع یا عنوان جو ہے مولانا خطاب کا وہ اسرار دعا ہے. اور دعا ہر کوئی جانتا ہے کہ کس قدر اہمیت کی حامل ہے. آج عام طور پہ مشہور ہے کہ دعا جو ہے مومن کا ہتھیار ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج اتنی دعاؤں کے بعد بھی
ہمارے حالات میں کوئی خاص تبدیلی نظر نہیں آ رہی، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ دعا وہ چیز ہے کہ جس نے آدم علیہ السلام کی خطا کو بخش کروایا، خدا تعالیٰ سے معاف کروایا. وہی دعائیں تمام انبیاء، تمام اولیاء، تمام علماء کرام کے ہیں. ان آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو خشوع و خضوع دعا میں چاہیے وہ آج ہمارے اندر نہیں ہے. آپ نے بھی مشاہدہ کیا ہوگا کہ نماز کے بعد جب دعا کو ہاتھ اٹھاتے ہیں تو امام صاحب دعائیں پڑھتے رہتے ہیں اور مصلی اکثر کہیں کھجاتے رہتے ہیں، کوئی ناخن کاٹنے لگتا ہے، کوئی توجہ بالکل نہیں رہتی. تو یہ تمام معاملات جو ہیں ہمارے ساتھ، اس کا کیا علاج ہے؟ اور پھر ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی. تو یہاں پر مسئلہ یہی ہے کہ ہم دعا کس طرح کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا پاکستانوں پر کئی کتابیں آپ کو نظر آئیں گی، ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی، دعائیں قبول کیسے ہوتی ہیں، دعا قبولیت دعا کا راستہ، اور کئی کتابیں آپ کو ملیں گی. تو ان کتابوں کے اشاعت کا کیوں، ہم کو اس کی ضرورت کیوں پڑی؟ یہ تمام باتیں ہم اگر غور کریں تو ہماری اپنی کمزوریوں کا مظہر ہے کہ ہم دعائیں کس طرح کر رہے ہیں، دعاؤں میں ہمارے وہ خشوع و خضوع اور خلوص ہے کہ نہیں ہے. آج تو یہ عالم ہے کہ کسی نے کہا کہ حضرت میرے دعا کیجیے، ہاں اللہ اچھا رکھے. تو رسمی طور پہ اس طرح بول کے نکل جانا ایک الگ چیز ہے، اور دل سے آواز نکلنا جو ہے وہ ایک الگ بات ہوتی ہے. اور اسی موضوع پر آج مولانا جلال الدین قاسمی صاحب خطاب فرمائیں گے، اور دیکھیے دعا میں کیا کیا اثرار ہیں. اور مولانا جو نکات پیش کر رہے ہیں اس کو گرے میں باندھ دیجئے. اور یہ میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ آپ کی دعاؤں کے وقت آپ کو یاد ہے کہ دعا کس طرح کی جاتی ہے اور دعا میں کیا مانگنا چاہیے. بعض لوگ ابھی بہت زیادہ حیثیت سے زیادہ چیزیں مانگتے ہیں، ایسی دعا بھی قبول نہیں ہوتی. تمام اثرار جو ہیں دعا کے یہ مولانا پیش فرمائیں گے. میں درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خطاب عالی سن کو سرفراز کروں گا. مولانا جلال الدین قاسمی صاحب، وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فالضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين موقر صدر اجلاس محترم سامعین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ مومن کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے. اس طرح وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. ترجمہ یہ ہے
کہ تمہارے رب نے کہا ہے کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا، اور بے شک وہ لوگ جو میری دعا سے استقبال کرتے ہیں، مجھ سے دعا کرنا اچھا نہیں سمجھتے، تو ان قریب وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ انگلش میں وہ کہہ سکتے ہیں کہ یو اللہ سیڈ آسک می فار اینی تھنگ آئی ول رسپونڈ ٹو یور انوکیشن، یور سپلیکیشن، یور پریئر۔ دے ہو از کون مائی ورشپ، دے شورلی اینٹر ہیو ان ہیومیلیشن۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائی، حدیث اس طرح: وعن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی قوله تعالی وقال ربکم ادعونی استجب لکم قال الدعاء هو العبادہ وقرا وقال ربكم ادعوني استجب لكم الى قوله الاخرين، رواه الترمذي في كتاب التفسير۔ حضرت امام ترمذی شریف میں جہاں تفسیر کا چیپٹر ہے قرآن حکیم کے، وہاں پر اس حدیث کو لائے ہیں، راوی حضرت نعمان بن بشیر ہیں۔ ایک دفعہ کوفہ کے گورنر بھی رہ چکے ہیں حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ، انہی سے روایت کر۔ اس حدیث پاک کا ترجمہ دیکھیں، حضرت نعمان بن بشیر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ پڑھی، وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تو آپ نے فرمایا الدعاء هو العبادة، کی دعا نام ہے عبادت کا۔ سب سے پہلے یہ بات سمجھ لیں کہ گمراہ فلاسفہ نے دعا کو کار عبث کر دانا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دعا ایک فضول چیز ہے۔ دلیل یہ ہے کہ اگر مطلوب کا حصول مقدر ہے تو ملنا ہی ہے، دعا کار عبث ہے، اور اگر حصول مطلوب مقدر نہیں ہے، لاکھ دعا مانگتے رہو جب تقدیر میں لکھا ہی نہیں ہے، تو مطلوب حاصل کیسے ہوگا؟ اس صورت میں بھی دعا ایک کاریہ بس ہے، لہذا دعا مانگنا نہ مانگنا برابر ہے، دعا مانگنا ایک کاریہ بس ہے۔ ان کے اس خیال کا اور غلط فکر کا جواب آیت کریمہ کے پہلے ٹکڑے میں دیا گیا، وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارے رب نے کہا ہے۔ ایک نقطہ یہاں بتا دوں، جب یہ کہا جائے کہ تیرے رب نے کہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بات اللہ کی ہے، اور اللہ جب کوئی بات کہتا ہے تو وہ ایک وعدہ ہوتی ہے، وہ بات ایک وعدہ ہوتی ہے، گویا اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ان اللہ لا یخلف المیعاد، ہم وعدہ کرتے ہیں، وعدے کی خلاف ورزی کر جاتے ہیں، لیکن اللہ جب وعدہ کرتا ہے تو قرآن حکیم میں خود فرماتا ہے کہ اللہ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، تو اس کا وعدہ ہے یہ۔ وقال ربکم کا مطلب ہوا ادعونی استجب لکم، اللہ کا وعدہ کیا ہے کہ تم لوگ مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ یہ گمراہ فلاسفہ کے اس غلط عقیدے کا، اس غلط فکر کا جواب ہے کہ تقدیر کا یہ مطلب نہیں کہ تقدیر نے یا اللہ نے جو کچھ لکھ دیا ہے اس نے اللہ کے ہاتھ باندھ دیے ہیں، اب بندہ کتنی ہی دعا کیوں نہ کرتا رہے، اللہ اس دعا کو قبول ہی نہیں کرے گا، اس لیے کہ اس
لکھ دینے نے تقدیر نے اللہ کے ہاتھ باندھ دیے. کیا اللہ کی لکھی ہوئی چیز اللہ کا ہاتھ باندھ سکتی ہے؟ یہ صحیح ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو نہیں بدل سکتا، لیکن اللہ چاہے تو اپنے فیصلے کو بندے کی دعا کی وجہ سے بدل سکتا ہے. اس میں کون سی قواعد؟ ادعونی استجب لکم، تم لوگ مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا. تقدیر میں لکھ دینے نے میرے ہاتھ نہیں باندھ دیے ہیں کہ میں اپنے فیصلے کو بدل نہ سکوں. اور اس بات کی تائید میں میں ایک حدیث پاک پیش کروں گا، اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر. حدیث اس طرح: وعن سلمان الفارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر. رواه الترمذی فی کتاب القدر. حضرت امام ترمذی جہاں تقدیر کا چیپٹر ہے اس حدیث پاک کو محل آئے ہیں، راوی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے، یا یوں کہہ سکتے ہیں آپ کہ لا يرد القضاء الا الدعاء، تقدیر کو اللہ کے فیصلے کو، قضاء means فیصلہ، اللہ کے فیصلے کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی سوائے دعا کے. اور عربی کا طالب علم یہ ضابطہ جانتا ہے، نحو کا ایک طالب علم یہ ضابطہ جانتا ہے کہ لا کے بعد اگر الا سے استثناء کیا جائے تو انحصار کا فائدہ دیتا ہے، حصر کا فائدہ دیتا ہے. لا جیسے لا الہ الا اللہ، لا کہہ کر کے اللہ سے استثناء کیا گیا تو عبادت محصور ہو گئی ذات باری میں، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی معبود ہے ہی نہیں، عبادت کے لائق ہے ہی نہیں. یہاں بھی لا کے بعد اللہ سے استثناء کیا گیا ہے کہ لا يرد القضاء الا الدعاء، نہیں بدل سکتی اللہ کے فیصلے کو کوئی چیز سوائے دعا کے، یعنی دعا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کو بدل سکتی ہے. یہ ہے لا کے بعد الا لا کر کے استثناء کیا گیا اس کا مفاد. ولا يزيد في العمر الا البر، اور عمر میں کوئی چیز زیادتی اور اضافہ نہیں کر سکتی سوائے نیکی کے، یعنی آدمی نیکی کرتا رہے تو اس کی عمر بڑھتی رہتی ہے، اور اگر دعا کرے تو اللہ اپنے فیصلے کو بدل دیتا ہے. لہذا اس حدیث پاک سے گمراہ فلاسفہ کے اس غلط عقیدے کا رد معلوم ہوا. حدیث کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر پیش کرتا ہوں جسے امام طبری ابن جریر رحمہ اللہ اپنی کتاب تفسیر کی کتاب طبری کے اندر لائے، اور سورہ رات میں جہاں یہ آیت ہے کہ یمح اللہ ما یشاء ویثبت وعندہ ام الکتاب، اس کی تفسیر میں اس اثر کو لائے. اثر کیسا ہے؟ اس طرح: وعن ابی عثمان النہدی ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال وهو يطوف بالبيت ويبكي اللهم ان كنت كتبت علي الشقوة او ذنبا فامحه فانك تمحو ما تشاء وتثبت عندك ام الكتاب. رواه ابن جریر فی التبری. امام ابن جریر رحمہ اللہ اس اثر کو تبری کے اندر سورہ رات کی اس آیت کی تفسیر میں لائے ہیں جو آیت کریمہ میں نے ابھی پڑھی. حضرت عثمان، ابو عثمان النہدی، یہ مخضرم تابعی ہے. یہ اصول حدیث کی ایک اصطلاح ہے کہ جس نے زمانے جاہلیت کو پایا ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کو پایا ہو اور مسلمان ہو گیا ہو مگر نبی کو نہ دیکھا ہو تو مخضرم تابعی ہے، اس کو مخضرم تابعی کہتے ہیں. حضرت ابو عثمان النہدی یا مخضرم تابعی ہیں، ان سے یہ روایت ہے. وہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. وہ یطوف بالبیت، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. ویبکی، اور زارو قطار رو رہے ہیں اور یہ دعا کر رہے ہیں. کون سی دعا ہے؟ اللہم ان کنت کتبت علی شقوۃ او ذنبا، اے اللہ اگر تو نے تقدیر میں میری بدبختی لکھ دی ہے یا گناہ لکھ دیا ہے، فامحہ، تو اس بدبختی کو اور اس گناہ کو مٹا دے. کیوں؟ فانک تمحو ما تشاء وتثبت، اس لیے کہ تو جو چاہے مٹا دیتا ہے اور جو چاہے باقی رکھتا ہے. وعندک ام الکتاب، تیرے پاس تو ام الکتاب ہے ہی. تو یہ اثر بھی اس بات پر دال ہے، اس بات کی دلیل ہے
کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی عقیدہ بلکہ تمام صحابہ کرام کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی دعا سے اپنے فیصلے کو بدل دیتا ہے، کتابت کو بدل دیتا ہے، جو لکھ دیا ہے مکتوب بدل جائے گا دعا سے. تو یہ عمرہ فلاسفہ کے اس غلط عقیدے کا رد معلوم ہوا. ایک تو پڑھی گئی آیت قرآنیہ کے اس ٹکڑے سے، دوسرے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی اس حدیث سے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی اس اثر سے. اب حدیث پاک پر اور آیت کریمہ پر ایک نظر اور ڈال دیں. ادعونی استجب لکم، مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں. پہلے دعا کہا، اس کے بعد اسی دعا کو اللہ نے عبادت کہا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی، بے شک جو لوگ اسکون کرتے ہیں، حقیر سمجھتے ہیں مجھ سے دعا کرنے کو، ان قریب یہ ذلیل ہو کر کے جہنم میں داخل ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی نے پہلے دعا کہا، پھر دعا کو عبادت کہا، اور اس کی تفسیر خود نبی نے فرمائی الدعاء هو العبادة. یہ آیت پڑھنے کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تفسیر خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک آیت کریمہ کے تناظر میں، اس آیت کریمہ کی روشنی میں، کہ دعا ہی عبادت ہے. اور آپ یہ جانتے ہیں کہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کی نہیں ہو سکتی. اگر کوئی آدمی اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت کرے تو وہ مشرک ہے، اور جب دعا عبادت ہے تو اللہ کے علاوہ کسی سے اگر دعا بھی کرتا ہے تو صراحتاً مشرک ہے. یہ بات بھی معلوم. تیسری بات، دعا عبادت ہے اور عبادتیں توقیفی ہوتی ہیں، یہ نقطہ سمجھ لیں. عبادتیں توقیفی ہوتی ہیں، وقف یوقف توقیف کا مطلب ہوتا ہے روک دینا، کھڑا کر دینا، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے عبادتوں کو کھڑا کر دیا، عبادات کو توقیفی بنا دیا. کیوں؟ عبادتوں کو جب توقیفی کر دے گا تو گھٹایا بڑھایا نہیں جا سکتا، اس کی شکلیں نہیں بدلی جا سکتی. مثلا فجر کی دو رکعت نماز فرض ہے، عبادت ہے، توقیف ہے. ہاں، اب کوئی آدمی نہ ایک کر سکتا ہے، نہ تین کر سکتا ہے، نہ چار کر سکتا ہے. جتنی عبادت، جتنی رکعتیں متعین کر دی گئیں، نہ کم کر سکتا نہ زیادہ. کیوں نہیں کر سکتا؟ اصول وہی ہے کہ عبادات توقیفی ہیں، کھڑی کر دی گئی ہیں، نہ کم ہو سکتی ہیں نہ زیادہ. بندے کو یہ اختیار حاصل ہے. اب جب دعا عبادت ہے اور عبادت توقیفی ہے، تو اب دعا کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ جہاں نبی نے دعا کرنے کے لیے کہا ہے وہاں آپ کو دعا کرنا ہے، اور جس طرح دعا کرنے کے لیے کہا ہے اسی طرح کرنا ہے آپ. اس لیے کہ معاملہ جب توقیف پر ٹھہر گیا ہے تو جہاں نبی نے ہاتھ اٹھانے کے لیے کہا وہاں ہاتھ اٹھائیں گے، جہاں نبی نے ہاتھ اٹھانے کے لیے نہیں کہا وہاں ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. اب دیکھنا ہے ہمیں کہ کہاں ہمیں ہاتھ اٹھانا ہے کہاں نہیں آنا. آپ حدیث دیکھیں، دعا توقیف ہے، اس لیے کہ وہ عبادت ہے اور عبادت توقیف. یہ بات بھی اسی آیت کریمہ اور اس حدیث پاک سے جو اس آیت کریمہ کی تشریح ہے مصطفیٰ کی. ہمارا عقیدہ یہ ہے، تمام اہل سنت والجماعت کا اس بات پر عقیدہ ہے، اس بات پر ان کا عقیدہ ہے کہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. اس پر قرآن حکیم کی ایک دلیل بہت پہلی دلیل ذہن نشین کریں. اللہ نے سورہ مومن میں ارشاد فرمایا، الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. يہ تین آیتیں سورہ
مومن. ترجمہ کیا ہے؟ وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کے ارد گرد ہیں. الذین یحملون العرش, جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں. ومن حوله, اور وہ فرشتے جو عرش کے ارد گرد ہیں, یعنی حملۃ العرش جو فرشتے ہیں وہ اور عرش کے ارد گرد جو فرشتے ہیں وہ سب کیا کرتے ہیں؟ یسبحون بحمد ربہم, اپنے رب کی تحمید اور تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں. ویؤمنون بہ, اور اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. ویستغفرون للذین آمنوا, اور ایمان والوں کے لیے وہ اللہ سے دعا کرتے رہتے ہیں مغفرت کی. کیا دعا ہے؟ ربنا وسعت کل شیء رحمتا, اے اللہ تیری رحمت اور تیرا علم ہر شے کو گھیرے ہوئے. فاغفر للذین تابوا, تو اے ہمارے رب جو لوگ توبہ کریں تو توبہ کرنے والوں کو معاف کر دے اور جن کو معاف کر دے. واتبعوا سبیلک, جو تیرے راستے پر چلیں, تیرے نبی کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں ان کو تو معاف کر دے. وقہم عذاب الجحیم, اور ان کو جہنم کے عذاب سے بچا. ربنا وادخلہم جنات عدن للتی وعدتہم, اور اے ہمارے رب ان کو اس ہمیشگی کی جنت میں داخل فرما جس میں داخل کرنے کا تم نے ان سے وعدہ کیا ہے. ومن صلح من آبائیم, ان کے نیک ماں باپ کو. وذریاتہم, کے بچوں کو. انک انت العزیز الحکیم, تو غالب حکمت والا ہے. وقہم السیئات, اور ان کو تو برائیوں سے بچاتا رہے. ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمتہ, جس کو تو نے برائیوں سے بچا لیا اس پر تیرا رحم ہو گیا. وذالک هو الفوز العظیم, اس سے بڑی کامیابی. یہ دعا کون لوگ کر رہے ہیں؟ اللہ کے حکم سے وہ فرشتے دعا کر رہے ہیں جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور وہ فرشتے دعا کر رہے ہیں جو عرش کے ارد گرد ہیں. اللہ, ایمان کتنی گرا قدر چیز ہے کہ اس کی وجہ سے ہمارا انسلاک, ہمارا ریلیشن, ہمارا تعلق حملۃ العرش سے ہو جاتا ہے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور ان سے ہمارا تعلق وابستہ ہو جاتا ہے, وابستگی ہو جاتی ہے ان فرشتوں سے جو عرش کے ارد گرد ہیں. دیکھ رہے ہیں آپ, ایمان کتنی گرا مایا چیز ہے, کتنی پیاری چیز ہے, کتنی اہم چیز ہے. اس ایمان کی وجہ سے ہمارا رشتہ ان فرشتوں سے ہو جاتا ہے جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, اور وہ فرشتے جو عرش کے ارد گرد ہیں. یہ ایمان کی وجہ سے, ایک رشتے کی وجہ سے ہمارے لیے دعا کرتے رہتے ہیں, ہمارے ماں باپ کے لیے دعا کرتے رہے, ہمارے بچوں کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں, اور اللہ سے ہماری مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں, جنت میں داخلے کی اور جہنم سے بچنے کی, بچانے کی دعا کرتے رہتے ہیں. اب حملۃ العرش اگر دعا کریں ایمان والوں کے لیے, اور عرش کے ارد گرد جو فرشتے ہیں وہ دعا کریں ایمان والوں کے لیے, اگر دعا دوسرے کے لیے ایک کارے ابس ہوتا تو پھر حملۃ العرش کیوں دعا کرتے؟ گویا فرشتوں کی طرف, حملۃ العرش کی طرف ایک کارے ابس کا انتساب لازم آئے گا جو جائز نہیں ہے. کوئی اس بات کو تسلیم نہیں کرتا. دعائیں قبول ہوتی ہیں, اس پر ایک حدیث پاک, حدیث صحیح. وعن اسیر بن جابر قال ان اہل الکوفۃ وفدوا الی عمر رضی اللہ تعالی عنہ وفیہم رجل ممن کان یسخر بویس فقال عمر هل هاہنا احد من القرنین فجاء ذلك الرجل فقال عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد قال ان رجلا یاتیکم من الیمن یقال له اویس لا یدع بالیمن خیر ام له قد کان به بیاض فدعا اللہ فاذهبه عنه الا موسع الدینار ابی الدرہمی فمن لقیه منکم فلیستغفر لکم رواہ مسلم کی کتاب الفضائل. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو مسلم شریف کتاب الفضائل کے اندر ایسے ہی لائے. راوی حضرت عسیر بن جابر ہیں. حضرت عسیر بن جابر فرماتے ہیں کہ
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں کوفہ کا ایک وفد حضرت عمر کے پاس آیا، وفدوا الی عمر، ان اہل الکوفۃ وفدوا الی عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کوفہ سے ایک وفد آیا، ان میں ایک آدمی تھا وفد میں جو حضرت اویس قرنی رحمہ اللہ کو برا بھلا بولتا تھا، برا بھلا کیا، مذاق اڑاتا تھا، برا بھلا نہیں مذاق اڑاتا تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وفد کو بلا کر کے پوچھا، هل هاؤنا احد من القرنیین، کیا اس میں کوئی قرنی بھی ہے، فجاء ذلک الرجل، وہ آدمی آیا جو مذاق اڑاتا تھا حضرت اویس کا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ ایک آدمی تمہارے پاس یمن سے آئے گا جس کا نام اویس ہوگا، ان رجل یاتیکم من الیمن یقال له اویس، ایک آدمی تمہارے پاس یمن سے آئے گا جس کا نام اویس ہوگا اور وہاں ماں کے علاوہ اس کا اور کوئی نہیں ہوگا، اور ماں کی وجہ سے وہ یمن کو نہیں چھوڑیں گے، لا یدعو بالیمن غیر ام له، صرف ماں ہے ان کی، ماں کی خدمت میں مشغول و مصروف ہیں اور ان کی یہ مصروفیت اور مشغولیت ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آنے سے مانے رہی ہے، اور ان کے بدن کے اوپر برس ہو گیا تھا، برس کی بیماری ہو گئی تھی، پورا جسم سفید ہو گیا تھا جس کی وجہ سے لوگ ان سے کراہت کرتے تھے، دور بھاگتے تھے، تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، فدع اللہ، انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ اس موذی مرض کی وجہ سے لوگ مجھے حقارت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں، مجھے مکروہ سمجھتے ہیں، میرے قریب نہیں آتے، تو اے اللہ میری اس بیماری کو دور فرما، فأذهبه عنه، اللہ تبارک و تعالی نے اویس قرنی رحمہ اللہ کی دعا کی وجہ سے ان کے برس کی بیماری کو دور کر دیا، قد کان بہ بیاضن، بیاض معنی سفیدی، وہ سفیدی تھی برس کی، فدع اللہ، انہوں نے اللہ سے دعا کی، فأذهبه عنه، وہ برس کی بیماری دور ہو گئی۔ میڈیکل سائنس میں ابھی اس کا کوئی خاطر خواہ علاج نہیں آیا، دعا نے وہ کام کر دیا، جسے قیم شکیل کی زبان میں ملبوس خوشنما ہے مگر جسم کھوکھلے، ملبوس خوشنما ہے مگر جسم کھوکھلے، چھلکے سجے ہوں جیسے پھلوں کی دکان پر، بھروں کی دکان پر چھلکے لٹکے ہوئے پودے دائر ہیں، ملبوس خوشنما ہے مگر جسم کھوکھلے، روحیں تاریخ ہیں، اندر جھانک کر کے دیکھا جائے کچھ دکھائی نہیں دیتا، تیروں تار ہے اندر کی کوٹری، ضرورت ہے کہ اندروں کو منور کیا جائے، اندروں کو منور کیا جائے، تو جب قحط ہوتا دعا دے، چلیے حضرت دعا دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے استجابت، ادھر سے ہاتھ پھیلا لیا گیا، دعا قبول ہوتی بارش شروع ہو جاتی، ایک نقطہ اور معلوم ہے، ایک تو دعا قبول ہوتی تھی اور دوسرے یہ کہ کسی اچھے آدمی سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ ذرا ہمارے لیے دعا کرنا، دعا کے لیے کہا جا سکتا ہے، دعائیں قبول ہونے کے لیے، مقبول بارگاہ الہی ہونے کے لیے کیا کچھ شرائط ہیں، ضرور کنڈیشنز ہیں، وہی شرائط اور آداب کو برتے نہیں جا رہے ہیں جس کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہو رہی، دلیل دلیل میں پہلے ایک حدیث پیش کروں گا، حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان من دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم،
اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع ومن دعاء لا يسمع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع. رواه ابن ماجه في كتاب العلم. حضرت امام ابن ماجه ابن ماجه شریف میں اس حدیث پاک کو ایسے جا علم کا چیپٹر ہے اس حدیث پاک کو ایسے لائے. اور ابھی حضرت ابو ہریرہ ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ تھی, کیا؟ اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع. اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں تیری ایسے علم سے جس سے فائدہ نہ پہنچے. اگر آپ کا علم کسی کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا تو آپ کا علم بیکار ہے. علم ہو تو آپ فائدہ پہنچائیں, زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچائیں, اور ایسا نہیں ہو رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم سے پناہ مانگی اللہ کی, اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو نفع بخش نہ ہو, جو نفع نہ دے. اور دوسرے ومن دعا الا يسمع, اور ایسی دعا جو تیری بارگاہ میں مستجاب نہ ہو. قبول ہو پرمی شاکر میں بہت اچھا کہا ہے, کہتی ہے شراب تاکہ تمنا میں رکھ کے بھول گئی, شراب تاکہ تمنا میں رکھ کے بھول گئی, دعا وہ مانگ رہی تھی جو مستجاب نہ ہو. ومن دعا الا يسمع, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس دعا سے جو تیری بارگاہ میں, جو تیری جناب میں مستجاب نہ ہو, اس دعا سے پناہ چاہتا ہوں. اور تیسرے ومن قلب لا يخشع, اور ایسے دل سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو تجھ سے نہ ڈرے. آج ہم اور آپ سب کچھ سیکھتے ہیں, سب کچھ سکھاتے ہیں, اپنے بیٹوں کو ہر قسم کی تعلیم دیتے ہیں, ڈاکٹر بناتے ہیں, پی ایچ کرواتے ہیں, ایم ایس کرواتے ہیں, انجینئر بناتے ہیں, ڈاکٹر بناتے ہیں, سی اے بناتے ہیں, لیکن ایک چیز ہم نہیں سکھا رہے ہیں کہ اے میرے بچے اللہ کی محبت سے اپنے دل کو معمور کر لے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے اپنے دل کو روشن کر لے. یہ تعلیم ہم نہیں دیتے, یہی کمی ہے, لیکیج یہی ہے. محبت خداوندی سے اور اس کے رسول کی محبت سے ہمارے قلوب خالی ہیں, اس سے ڈر نہیں ہے, کچھ بھی کرتے رہتے ہیں. وَمِن قَلْبِ اللَّهِ يَخْشَوْا, اور اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اسے دل سے تو تجھ سے نہ ڈرے. اے اللہ ڈرنے والا دل بنا, جسم میں جو دل ہے وہ ڈرنے والا ہونا چاہیے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ فیصلہ قیامت کے دن دل کے اوپر ہوگا, جس نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ دل کا. اللہ نے فرمایا یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم, جس دن مال اور بیٹے فائدہ نہیں دیں گے مگر وہ شخص جو قلب سلیم لے کر آیا تو دل کے اوپر فیصلہ ہو. دل کتنی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو نفع نہ دے, اور اس دعا سے جو تیری جناب میں مستجاب نہ ہو, اور اس دل سے جو تجھ سے نہ ڈرے. ومن نفس لا تشبع, اور اس نفس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں جو کبھی آسودہ نہ ہو. نفس بے لگام ہو جائے اور آدمی نفس کے راستے پر آنکھیں بند کر کے بلائنڈلی چلتا چلا جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نفس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہیے جو آسودہ نہ ہو. ہم اس حدیث سے یہ استدلال کرنا چاہ رہے ہیں کہ نبی کی ایک دعا تھی کہ اے اللہ میں اس دعا سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو تیری بارگاہ میں مستجاب نہ ہو. اس کا مطلب کچھ دعائیں ہوتی ہیں جو بارگاہ الہی میں مستجاب نہیں ہوتی, اور وہ حدیث سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر آپ اپنے سامنے رکھ لیں تو اس کے تناظر میں بھی آپ کو یہ بات معلوم ہو جاتی کہ نبی کی ایک دعا ریجیکٹ کر دی گئی یہاں کہ میں قبول نہیں کرتا. اب وہ حدیث دیکھیے کہ میں نے اپنے رب سے تین چیزیں مانگی, دو چیزیں مقبول ہو گئی, تیسری چیز مقبول نہیں ہوئی, کہ اے اللہ میری امت کو, پوری امت کو غرق سے ہلاک مت کرنا, قبول ہو گئی. قحط سے ہلاک مت کرنا, قبول ہو گئی. تیسری دعا دیکھیے بڑی عجیب و غریب ہے, وَسَأَلْتُهُ أَلَّا يَجْعَلَ بَأْسَهُمْ بَيْنَهُمْ فَمَنَعَنِيهَا, میں نے یہ مانگا کہ اللہ میری امت آپس میں لڑے نا. ریجیکٹڈ ہے یہ دعا, مقبول نہیں ہے. آج دیکھو ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے باہم دس تو غریباں ہے, اس کو کافر کہہ رہا ہے, اس کو کافر کہہ رہا ہے, اس کو برا کہہ رہا ہے, اس کو برا کہہ رہا ہے. اپنے دل میں جھانک کر کے دیکھ تیرا معاملہ کہاں تک پہنچا ہوا ہے, تیرا معاملہ کہاں تک پہنچا ہوا ہے. اس کی طرف کوئی نہیں دیکھتا, بس ہر آدمی دوسرے کی ٹانگ کھینچنے میں لگا ہوا ہے, دوسرے کو ذلیل کرنے میں لگا ہوا ہے, جبکہ صحابہ
کرام میں بے شمار اختلافات تھے، ایسا نہیں تھا اس میں ان میں اختلافات نہیں تھے، بہت سارے مسائل میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور غالباً حضرت عبداللہ ابن مسعود میں تقریباً 100 مسائل میں اختلاف، لیکن کیا مجال کہ احترام میں کمی آئے، کیا مجال کہ محبت میں کمی آئے، اختلاف ہو سکتا ہے، اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس اختلاف کی وجہ سے معاملہ نفرتوں تک پہنچ جائے اس کی اسلامی اجازت نہیں دیتا، اختلاف تو ہے مگر اختلاف جو ممتد ہو نفرتوں تک اس اختلاف کی اجازت نہیں، صحابہ کرام اختلاف کے باوجود باہمی ہمدردیاں، باہمی محبت، باہمی الفت، باہمی غمگساریاں کبھی کم نہیں ہوئی، ایک دوسرے کے لیے جان چھڑکتے تھے اختلاف کے باوجود، کیا مجال کہ کسی کے احترام میں کوئی فرق آئے، ایسا کیوں نہیں ہو رہا ہے، علماء ایسا کیوں نہیں کرتے، اور آپ لوگ علماء کو کیوں نہیں بولتے ہیں، عوام کو کیوں نہیں بولتے ہیں کہ بھائی اس اختلاف تک مت جائیے تو اختلاف ممتد ہو نفرتوں تک، سابق میں اختلاف تھا مگر یہ اختلاف نفرتوں تک ممتد نہیں ہوا، کیسا اختلاف نہیں تھا، تو یہ دعا قبول نہیں ہوئی، کون سی دعا کہ اے اللہ میری امت آپس میں نہ لڑے، تو آپ بارگاہ الہی میں مستجاب کیوں نہیں ہوتی، اب ہم اس پہلو پر آ رہے ہیں، بنیادی چار کنڈیشن ہو سکتی ہیں، بہت سارے آداب اور ہو سکتے ہیں مگر یہ چار بنیادی شرط ہیں، آئیے دیکھتے ہیں حدیث پاک، حدیث وان ابی سعید بن الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها اثم ولا قطيع رحم الا اعطاه الله بها احدى ثلاث، اما ان تعجل له دعوته واما ان يدخر عليه بالاخره واما ان يصرف عنه من السوء مثلها، قالوا اذا نكثر، قال الله اكثر، رواه احمد في مسندي، حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے، میں نے پوری روایت ریفر کر دی، میری عادت ہے میں حدیث کا ٹکڑا نہیں پڑھتا، میں پوری روایت پڑھتا ہوں، اور جبکہ حدیثیں یاد نہیں ہوتی، قرآن ایک معجزہ ہے، یاد ہو جاتا ہے، حدیثیں یاد نہیں ہوتی، کہیں نے کالا پکالا کہیں نے کہیں گڑبڑ کر ہی لینا، لہٰذا حدیثیں پڑھنے میں کافی اہتمام کرتا ہوں، اس لیے کہ نبی کی دعا بھی ہے کہ اللہ اس آدمی پہ تھوڑا توجہ رکھنا جو میری بات سنے اور ویسے ہی ڈیلیور کر دے، ویسے ہی بیان کر دے، میں اپنی بات یہاں کھڑا ہو کر کے کر رہا ہوں، میں تو اللہ اور اس کے نبی کی بات کر رہا ہوں، میری کیا اوقات، میری کیا بسات، میری کیا حقیقت کہ میں اپنی بات کروں، بات تو اللہ کی عرش والے کی، یا پھر بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی باتیں پیش ہوتی، تو یہ روایت مسند احمد کی تھی، راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بھی مسلمان کوئی بھی دعا کرے، ما من مسلم یدعو بدعوت، ایک نقطہ یہاں بتا دوں کہ عربی میں دعا ان اس کا مطلب بھی دعا ہوتا ہے اور دعوت ان اس کا مطلب بھی دعا ہوتا ہے، تو دعا کی جمع آتی ادعیہ، الف دال عین یہ ہا، ادعیہ دعا کی جمع، اور دعوت ان کی جمع آتی ہے دعوات، دعوات نہیں دعوات، عین پر زبر، جیسے امام بخاری باب مانتے، ترمذی باب مانتے، کتاب الدعوات، دعوات نہیں ہو، جبکہ اس کا واحد عین پر سکون ہے دعوات، تو کوئی بھی آدمی کوئی بھی دعا کرے، ما من مسلم یدعو بدعوت، کوئی بھی مسلمان کوئی بھی دعا کرے، اگر اس دعا میں دو چیزیں ہیں تو قبول نہیں ہوگی، اگر دو چیزیں نہیں ہیں تو قبول ہوگی، لیس فیہ اثم ولا قطیع رحم، اس دعا کے اندر کوئی گناہ کی بات نہ ہو، اسم نہ ہو، گناہ کی بات، ایک اچھا پڑوسی ہے، اے اللہ اس پڑوسی کو تباہ کر دے، لیس فیہ اسم، اس کے اندر کوئی گناہ کی بات نہ ہو، ایک ولا قطیع رحم، اور اس کے اندر قطع رحمی نہ ہو، رشتے داری کو کاٹنا نہ ہو، میں چاہتا ہوں کہ قطیعت و رحم کی وضاحت کے لیے میں ایک اثر پیش کر دوں، مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے پیچھے پروانہ وار نثار ہوتے رہتے تھے کہ نبی کی کوئی بات زبان مبارک سے نکلے فوراً اسے ہرزے جا بنا لے،
اسے لکھ لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد ایک دفعہ وہ طائف گئے. یہ وہی طائف ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ اچھا سلوک نہیں کیا گیا, اتنا مارا گیا آپ کو کہ نالے نے مبارک خون سے پور ہو گیا, بھر گیا. یہ وہی طائف. بعد میں بہت بڑی مسجد بنی, مسجد طائف. حضرت ابو ہریرہ طائف پہنچے, شور ہو گیا کہ نبی کے ایک پیارے صحابی آئے ہوئے ہیں. حضرت ابو ہریرہ آج ان کا بیان طائف کی جامع مسجد کے اندر رکھا جائے گا. قوالیاں ہوں, کہیں فلم چل رہی ہو, کہیں شیطان کا کوئی کام ہو رہا ہو, بھیڑ لگ جاتی ہے. اس کا الٹ تھا صحابہ کرام, اس کا عکس تھا صحابہ کرام کے دوران. کوئی صحابی آ جاتا پورے شہر میں شور مچ جاتا, چلو باتیں سنیں گے نبی کی. فوراً بیان رکھ دیا گیا مسجد طائف کے اندر. جیسے ہی آپ بیٹھے آپ نے فرمایا کہ بیان شروع کرنے سے پہلے میں ایک بات کہوں گا کہ اگر اس مجلس کے اندر کوئی قاطع رحم بیٹھا ہوا ہو تو چلا جائے. قاطع رحم رشتے داری کو کاٹنے والا بیٹھا ہوا ہو تو چلا جائے. دیکھا گیا کہ ایک نوجوان پیچھے سے اٹھا اور سیدھا مسجد کے دروازے سے نکلتا ہوا چلا گیا. بس بیان شروع ہوا. ابھی بیان کچھ زیادہ آگے نہیں بڑھا تھا کہ وہ آدمی پھر آیا اور میں بیٹھ گیا. بیان ختم ہوا تو بڑے ادب سے حضرت ابو ہریرہ کے پاس وہ شخص آیا, کہا کہ حضرت بیان تو میں نے سنا لیکن سب سے پہلے آپ نے وہ بات کہی کہ کوئی قاطع رحم بیٹھا ہو تو چلا جائے, مجھے کیا. تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, اس لیے کہ ہر صحابی وہی بات بولتا تھا. میں نے نبی سے سنا ہے, میں نے نبی کو یہ کرتے ہوئے دیکھا ہے. کاش یہ جذبہ ہمارے اندر آ جائے. فلاں نے کیا کہا, فلاں نے کیا کہا, ہم کیا کریں فلاں نے کیا کہا. ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ نبی نے کیا کہا ہے, اللہ نے کیا کہا. کاش یہ جذبہ ہمارے دلوں میں آ جائے. بہت سارے اختلافات میں یوں ختم ہو جائے اگر یہ مزاج بن جائے تو, یہ جذبہ بن جائے تو. کہا کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو فرماتے سنا کہ اس مجلس میں اللہ کی رحمت نازل نہیں ہوتی جس مجلس کے اندر کوئی قاطع رحم بیٹھا ہوا ہو, کوئی رشتہ داری کا کاٹنے والا بیٹھا ہوا ہو. کہا کہ حضرت میرے ماموں سے میری کچھ انبن تھی, مجھ سے ناراض تھے, لہذا جیسے ہی میں نے سنا فوراً اٹھ کر کے گیا اور میں نے اپنے ماموں کو منا لیا اور انہوں نے جب مجھے گلے سے لگا لیا, کدورتیں دور ہو گئی, نفرتیں دور ہو گئی, تو پھر میں اس مجلس کے اندر آیا. بتائیے جس مجلس کے اندر قاطع رحم بیٹھا ہوا ہو اس مجلس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں نازل نہیں ہوتی, دعا کیسے قبول ہوگی. فرمایا گیا ما من مسلمی یدعو بدعوت لیس فیہا اسم ولا قطعیت رحم. حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بھی مسلمان کوئی بھی دعا کرے اس کے اندر اگر گناہ کی بات نہیں ہے, ولا قطعیت رحم اور رشتہ داری کا کاٹنا نہیں ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے تین چیزوں میں سے ایک چیز تو ضرور دیتا ہے, اللہ آتاہ اللہ بیا احدا ثلاث, تین میں سے ایک چیز تو ضرور دیتا ہے. آج بہنوں کا حق مار رکھا لوگوں نے, مزدور ویسے بھی پریشان ہیں, نہ جانے کن کن پہلوؤں سے لوگوں نے حقوق دبا رکھے ہیں. دعائیں قبول ہوں تو کیسے ہو, حج قبول ہو تو کیسے ہو, حج پر حج ہوتے جا رہے ہیں لیکن حقوق کی ادائیگی میں بہت پیچھے, حج کیسے قبول ہو. ماں کی خدمت نہیں ہو رہی ہے, باپ کی خدمت نہیں ہو رہی ہے, بہنوں کے حقوق دبا لیے گئے, دعائیں قبول ہوں بارگاہ الہی میں دعائیں مستجاب ہوں تو کیسے. تو اگر یہ دو چیزیں نہ ہوں, اس گناہ اور قطعیت رحم, تو اللہ تین چیزوں میں سے ایک چیز دیتا. کیا دیکھو ایمان تو عجل رہو دعوتو, جو مانگا ہے مثلا کہتا ہے مجھے ایک گلاس چاہیے اللہ دے دے, لے گلاس مانگتا ہے لے لے گلاس دے دے, جو مانگا وہ دے دے. اچھا بندہ کوئی چیز مانگتا ہے لیکن وہ مسئلہ کے خلاف, مسئلہ کے خلاف, تو اللہ تبارک و تعالی اس کو آخرت کے لیے جمع کر لیتا ہے. ایت دخرا لو گلاس, دعا قبول ہو گئی اس کی, لیکن جو مانگا ہے اس نے وہ نہیں کیا. اب بندے کو یہ نہیں سوچنا چاہیے ارے میں نے جو مانگا تھا وہ نہیں ملا. یہ تو ایسے ہوا کہ بچے کو ٹائی فائڈ ہے اور آئس کریم کے لیے ضد کر رہا ہے, تو ماں باپ بڑے شفیق ہوتے کبھی بھی اسے آئس کریم نہیں دیں گے. ہو سکتا ہے کہ یہ ٹھنڈی چیز اس کے لیے مضر ثابت ہو جائے. تو باری تعالیٰ کبھی کبھی ایسا کرتے ہیں کہ بندہ جو مانگتا ہے مسئلے کے خلاف ہوتا ہے, لہٰذا وہ چیز نہیں دی جاتی, بلکہ دعا چونکہ قبول ہو گئی ہے آخرت میں اللہ اس کا اجر دے گا. وہ دعا اسٹورڈ ہے رکھ دی گئی. اس کے بعد
وہی چیز دے دی گئی یا وہ چیز نہیں دے دی گئی، آخرت میں دینے کے لیے ذخیرہ کر لی گئی، یا کوئی بڑی مصیبت آنے والی تھی جو مانگا تھا وہ چیز نہیں دی گئی، بلکہ وہ دعا اللہ نے محفوظ کر لی تھی، کوئی بڑی مصیبت آنے والی تھی اس دعا کی وجہ سے مصیبت دور ہو گئی، تو ایسا نہ سمجھا کہ دعا قبول نہیں ہوئی۔ تین چیزوں میں سے ایک چیز تو ملتی ہی ہے اگر آدمی دعا کرے تو، شرط یہ ہے کہ گناہ کی بات نہ ہو اور رشتہ داری کا کاٹنا نہ ہو، اور تیسری چیز جو سب سے بنیادی اور اس سے حلال ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس پر ایک حدیث پہلے پیش کروں، اس پر تب سے ایک بار دوسری حدیث پیش کروں، حدیث بہت پیاری حدیث، حدیث سے وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال تولیت هذه الآية عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا فقام سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنهما فقال يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني مستجاب الدعوة فقال له النبي صلى الله عليه وسلم يا سعد أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة فوالذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده إن العبد ليقذف اللقمة الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمل أربعين يوما وأجمع عبد نبت لحمه من السحت بالربا كان النار أولى به رواه الطبراني في المعجم الأوسط۔ حضرت امام طبراني اپنی حدیث کی کتاب المعجم الأوسط کے اندر اس حدیث پاک کو ایسے لائے، راوی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے پوری روایت نفر کر دی۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ آیت کریمہ تلاوت کی گئی، یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے دنیا کے لوگو تم لوگ رزق حلال کھاؤ۔ حضرت سعد بن ابی وقاص میں بیٹھے ہوئے، کھڑے ہوئے، مقام کھڑے ہوئے، کہا کہ اللہ کے رسول ایک ریکویسٹ ہے، کہا بولو، کہا کہ ادعو اللہ ان یجعلنی مستجاب الدعوۃ، اللہ سے آپ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے مستجاب دعوا بنا دے، کہ میں جو دعا کروں اللہ قبول کر رہے ہیں۔ کہا کہ تو نے بہت بڑی چیز مانگی ہے، لیکن وہ تو جائے گی لیکن ایک شرط ہے۔ کہا کہ حضرت بتائیے، کہا کہ یا سادو اطب مطعمک، اے ساد تو اپنے کھانے کو پاک کر لے، اطب پاک کر لے، طیب کر لے اپنے کھانے کو، تک ان مستجاب دعوا تو تم مستجاب دعوت ہو جائے گا۔ اللہ، رزق حلال دعا کی قبولیت کے لیے بنیادی شرط ہے، اصب متام کا اپنے کھانے کو حلال کر لے۔ دوسرے آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، بندہ اپنے پیٹ میں ایک لقمہ حرام ڈالتا ہے، ان العبد لیقذف اللقمۃ الحرام فی جوفہ، اپنے پیٹ کے اندر لقمہ حرام ڈالتا ہے ایک لقمہ، ما یتقبل منہ عمل اربعین یوما، 40 دن کا عمل قبول نہیں ہوتا، نہ روزہ۔ اب آپ روزہ آ گیا، پورے مہینے آپ روزہ رکھ رہے ہیں، لیکن عالم یہ ہے کہ آپ نے حرام رزق کھایا ہوا ہے، 40 دن کا عمل قبول نہیں ہوا، 30 دن کا تو روزہ ہوتا ہے، 29 یا 30 کا گئے آپ کے روزے، ما یتقبل منہ عمل اربعین یوما، بنیاد تو ہم نے پکڑ ہی نہیں رکھی ہے، اوپر اوپر گھوم رہے ہیں ہم، چھلکے سجے ہوئے ہیں پھلوں کی دکان پر، چھلکے ہماری نگاہوں کے سامنے، روح تو غائب ہے۔ رزق حلال یہ قبولیت دعا کی ایک بنیادی اور بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی اہم شرط ہے۔ آپ نے فرمایا ایک لقمہ حرام اگر پیٹ میں چلا گیا تو 40 دن کا عمل قبول نہیں ہوتا، نماز خالی نہیں، عمل قبول نہیں ہوتا، روزہ نماز کوئی بھی نہیں کی، یہاں تک کہ قربانی بھی قبول نہیں ہوتی۔ بکرے لائے جا رہے ہیں، ہماری عیدیں، عید اور بقرہ عید بڑی سادگی کے ساتھ صحابہ کرام منایا کرتے ہیں، اب تو زحمتیں بن گئی ہیں، یہ عیدیں سچ بتا رہا ہوں، بڑے بڑے بیل لا رہے ہیں، بڑے بڑے بکرے لا رہے ہیں، اب ہم جیسے غریب لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ تو دو دو تین تین بیل لائے، اب ہم لائیں تو کیسے لائیں، چھوٹا لائیں گے تو کہیں گے یہ کہیں ایڈجسٹ ہی نہیں ہو رہا ہے چھوٹا، پریشانیاں پڑ گئی ہیں، کتنی پریشانیاں پڑ گئی، سادگی سب ختم ہو گئی، اسلام رونق سب ختم ہو گئی، جمال ختم ہو گئی، رسم رہ گئی ہے۔ آپ نے فرمایا ایک لقمہ حرام آدمی پیٹ میں ڈالتا ہے، 40 دن کا عمل قبول، عمل اربعین یوما، اربعین 40، 40 دن کا عمل قبول، اور آخری ٹکڑا واجب عبد نبت لحمه من السحت بالربا، وہ بندہ جس کا بدن، جس کا گوشت سود سے اور حرام سے، حرام مال سے پلا ہو، فنار
مولا بھی تو آگ ہی اس کے لائق ہے. اس کو امام طبرانی نے موجب الاوسط کے اندر ذکر کیا ہے. اس کا مطلب یہ کہ جب 40 دن کا عمل قبول نہیں تو دعا کرے گا تو کیسے ہوگا؟ کیسے قبول ہوگی دعا؟ تو قبولیت دعا کی پہلی شرط ہے استحالہ. جی چاہتا ہے ایک اور حدیث اس کی تائید میں پیش کر دوں. حدیث اس طرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا فقال وان اللہ تعالی امر المؤمنین بما امر به المرسلین فقال یا ایہا الرسل کل من الطیبات فاعملوا الصالحات بما تعملون علی وقال یا ایہا الذین آمنوا کل من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم اياہ تعبدون ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اکبر يمد يديه الى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فانا يستجاب لذلك. رواه مسلم في كتاب الزكاه. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو جہاں زکات کا چیپٹر ہے یہ حدیث آیا. راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک اللہ پاک ہے پاک ہی چیز قبول کرتا ہے. ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا اللہ تبارک وتعالیٰ پاک ہے پاک ہی چیز کو پسند کرتا ہے. اور آپ نے فرمایا مومنین کو اللہ نے وہی حکم دیا جو رسولوں کو دیا ہے. کیا؟ یا جو رسول کل من الطیبات واعملوا الصالحات. سورہ مومنون کی آیت ہے. اے رسولو پاک غذا کھاؤ واعملوا الصالحات اور نیک عمل کرو. پہلے کہا گیا پاک غذا کھاؤ اس کے بعد واعملوا الصالحات. اس کا مطلب پاک غذا نہیں تو عمل صالح نہیں ہوتا. عمل صالح کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پاک روزی ہو. اللہ اکبر. پھر آپ نے فرمایا کہ ایک آدمی ہے جو لمبا سفر کرتا ہے. سفر کی دعا قبول ہوتی. ثم ذکر الرجل یطیل سفر. ایک آدمی ہے جو لمبا سفر کرتا ہے اور اشعث بالکل پراگندہ حال ہے. اب بڑا غبار آلود ہے. سفر میں جاتا ہے آدمی نہانے کا انتظام نہیں رہتا, کھانے پینے کا انتظام بڑا پریشان رہتا ہے اور عاجزی اور انکساری اور پریشانی کے حالت میں دعا قبول ہوتی ہے. یہ آدمی ہے لمبا سفر کر رہا ہے. سفر ویسے بھی قبولیتی دعا کے لیے ایک ادب ہے, قبول ہو جاتی ہے. یہ لمبا سفر کر رہا ہے اور دعا قبول ہونی چاہیے. اور دوسرے اشعث بالکل پراگندہ حال ہے, بال بکھرے ہوئے, اکبر غبار لگا ہوا, پورا غبار آلود, کپڑے بالکل میلے ہو چکے. اور تیسرے یمد یدیہ الی السماء آسمان کی طرف اپنے ہاتھ کو اٹھا دے. اس کا مطلب دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا جائز ہے. دعا ہاتھ اٹھا کر کے اگر کوئی مانگ رہا ہے تو مانگ سکتا ہے. یہی رک کر کے ایک حدیث اور پڑھ دیتا ہوں. حدیث اس طرح وان یحیی ابن سعید و شریک سمع عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدیہ حتى رأیت بياض ابطیہ. رواہ البخاری فی کتاب الدعوات. حضرت امام بخاری صحیح سے پاک ویسے کتاب دعوت میں رہا جاتا ہوں کا بیان ہے. حضرت یحیی ابن سعید اور شریک یہ دونوں کہتے ہیں کہ انہوں نے حضرت انس سے سنا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا. آپ قبرستان میں گئے اور جنت البقیع میں پہنچے تو آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھایا اور وہاں کے جو شہداء ہیں, وہاں جو لوگ مدفون ہیں, اللہ تبارک و تعالی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی. رو رہے ہیں دعا فرما رہے ہیں تو ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگنے کا ثبوت اس حدیث پاک سے ملا. یمد یدیہ الی السماء اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھاتا ہے اور پھر بولتا ہے یا رب یا رب. معلوم ہے یا رب یا رب جب ربنا کا حوالہ دیتا ہے بندہ تو اللہ کی رحمت جھوم جاتی ہے. اے میرے پروردگار یا رب یا رب بولتا ہے. قبولیت دعا کے لیے اگر ربوبیت کا حوالہ دیا جائے تو اللہ ضرور اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. اور وقال ربکم کہا گیا وہاں دعائیں کرنے پڑی ہے. ربوبیت بہت اہم صفت اللہ تبارک تعالی کی. یا رب یا رب اے میرے پروردگار ہے میرے پروردگار. لیکن اس کے باوجود وہ مطعمہ حرام اس کا کھانا حرام, وہ مشربہ حرام اس کا پینا حرام, وہ ملبسہ حرام اس کا لباس حرام, وہ غسیہ بھی حرام اور اس کا بدن حرام جس سے پلا فانا یستجاب لذلك. اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس آدمی کی دعا ان تمام چیزوں کے باوجود بھی قبول نہیں ہو رہی. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا بدن حرام رزق سے پلا بڑا ہے. اس کا مطلب آدمی کی دعا کی قبولیت کے لیے پہلی شرط رزق حلال. ایک تو ہے اس گناہ نہ ہو, دوسرے کاٹے رہے نہ ہو, رشتہ داری کا کاٹنے والا نہ ہو, اور تیسرے حلال رزق کا کھانے والا, اور تیسری اخلاص. اخلاص اللہ اگر یہ نہ ہو تو قبول نہیں ہوتا. چلو آیت پڑھ دیتا ہوں. والذي يسيركم في البر والبحر حتى اذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبه فرحوا بها جاءت هارون عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا انهم محيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن انجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق. وہی ذات ہے جو تم کو خشکی میں اور تری میں سیر کراتا ہے. اب تم کشتی میں چل رہے ہوتے ہو دریا میں, یہاں تک کہ آبی آ جاتی ہے اور موجیں اوپر نیچے ہونے لگتی ہیں, سمندر یا دریا متلاطم ہو جاتا ہے, پورا شوب ہو جاتا ہے, کشتی اب ڈوبی کی تب ڈوبی. لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ اب ہم گھیر لیے گئے ہیں, بچیں گے نہیں. تو دعا کرتے ہیں خالص اخلاص کے ساتھ, دعوا اللہ مخلصین له الدین, اللہ تبارک و تعالیٰ سے
خالص ہو کر کے دعا کرتے ہیں, اخلاص کے ساتھ دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں لئن انجیتنا من ہذہ لنکونن من الشاکرین, اے اللہ اگر تو نے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دیا, کشتی ساحل پر لگا دی تو ہم تیرے شکر گزار بندوں میں سے ہو جائیں گے. خلوص کے ساتھ دعا ہوئی, اللہ فرماتا فرمان جب مل پر ہم خشکی کی طرف ان کو پہنچا دیتے ہیں. اخلاص کی اتنی قدر ہے کہ اگر کافر بھی اخلاص کے ساتھ دعا کرے تو اللہ اس کی دعا ریجیکٹ نہیں کرتا. اللہ اکبر, یہ اتنی اہم چیز ہے اخلاص. کسی شاعر نے اچھا ہی کہا ہے, حالانکہ بات صحیح ہے, انداز بزیزی ہے, یہ کول ٹائپ ہے کہ رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے, رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے, اب ہم کہاں مشین ملے ہیں مشین سے. السلام علیکم, وعلیکم السلام, بھی تو دعا ہے تیرے اوپر سلامتی ہو, کہتا ہوں تیرے اوپر سلامتی ہو, اس کو معلوم ہے کہ میں کیا بول رہا ہوں, جواب دینے والے کو معلوم ہے میں کیا بول رہا ہوں. ایک مشین سے ملتی ہے, تو یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ قبولیت دعا کے لیے ایک تو بنیادی شرط حلال رزق ہے, بسم نہ ہو گناہ نہ ہو, اور رشتہ داری کا کاٹنا نہ ہو, اور ویسے تو ایمان والا اگر سچ مچ ایمان والا ہو جائے تو آسمان سے اس کا رب, قبر سے اس کا رب, عالم برزخ سے اس کا رب, اور دریا سے سمندروں سے اس کا رب. مچھلیاں بھی دعا کرتی, وہ حدیث میں نے پڑھی تھی نا علم کے بیان میں, مچھلیاں بھی دعا کرتی, دریا سے بھی اس کا رب ہو جائے, یہاں تک کہ شاعر کے کہنے کے مطابق تاریکیاں بھی دعا کرتی رہتی ہیں روشنی کے لیے, جبکہ ایک دوسرے کی مخالف ہیں. مقام پوچھتے ہوئے اس دیے کا کیا ہوگا, دعائیں کرتی رہی جس کے حق میں رات تمام, ہوتا ہے دعائیں کرنے لگتی ہیں تاریکیاں ظلمات. اور اب میں پروفیسر اشفاق انجم کے اس شعر کے ساتھ تقریر کا اختتام کروں گا کہ ان ظلمتوں میں ساتھ نہ دے گا کوئی دعا دیا, ان ظلمتوں میں ساتھ نہ دے گا کوئی دیا, یارو دعا کرو کہ یہ موقع دعا کا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حاضرین, یہ مجلس مولانا خطاب کی اپنے خطاب کو پہنچی, میں شکریہ سن کے چلے آیا کیجیے, جب آپ آئے ہیں ہماری دعوت اور شکریہ بھی وصول کر لیا کیجیے بھائی, ایک منٹ میں جانے میں روکنے میں کوئی حرج نہیں ہے. میں آپ تمام حضرات کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے, اور ساتھ ہی ساتھ صدر محترم جناب اقبال قریشی صاحب کا بےحد ممنون ہوں کہ انہوں نے ہماری دعوت کو قبول فرمایا, صدارت کی, اپنا وقتی وقت دیا. یوسف شیخ صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, اور ساتھ ہی ڈاکٹر منظور حکیمی صاحب کا دونوں اعتبار سے کہ ہمیں حال استعمال کے لیے دیا, اور خود بھی تشریف فرما ہوئے یہاں, اور تمام حضرات سے میں بےحد شکر گزار ہوں کہ یقیناً مولانا خطاب نے کچھ نہ کچھ آپ لوگوں کو ضرور سوچنے پر مجبور کیا ہوگا کہ دعائیں کیا ہوتی ہیں, دعائیں کیوں کی جاتی ہیں, دعائیں قبول کیوں ہوتی ہیں, اور دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی ہیں. اگر ہم اپنا محاسبہ کریں تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ یہاں سے اٹھ کے جانے کے بعد جب ہم محاسبہ کریں گے اور ان چیزوں سے بچیں گے جن سے مولانا نے خطاب کے دوران نشاندہی کی جن کی, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی مستجاب الدعوات ہو جائیں گے, آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی. میں اس دعا کے ساتھ اس مجلس کے اختتام کا اعلان کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک توفیق دے اور ہماری دعا قبول کرے. ارے رکو رکو رکو, کہاں جا رہے ہیں حسین صاحب, کہاں جا رہے ہیں, بھاگتے جا رہے ہیں. کیا ہے ٹیپ نہیں بول رہا.